السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تحفہ یا علی علیہ السلام مدد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بعلیہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط به علمک وما احصاه کتابک لا سیما بقیت اللہ المنتظر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف. کربلا مولا ہم سب کو آسودگی عطا کرتی ہے, فکری, شعوری, عملی, عقیدتی. کربلا کیونکہ انسان کو علم دیتی ہے اور علم آسودگی ہے, اور انسان کی شرافت علم ہے, انسان کی عزت علم ہے. کربلا مدرس اخلاق و ایمان ہے. کربلا مولا میں موجود ہیں, آپ سب کے لیے دعا گو ہے جلد کربلا مولا میں آ کر مولا کی بارگاہ میں ان کے احسانوں کا شکریہ ادا کرنے کی توفیق نصیب ہو. اتوار کا دن ہے, امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا دن ہے. آج کے دن ہم اپنے مولا کی مہمان نوازی میں رہے. 20 ربیع الثانی 1445 ہجری قمری ہے اور 5 نومبر 2023 عیسوی ہے. ہم اپنے پروگرام کی قسط نمبر 1322 بارگاہ اقدس اہل بیت علیہ السلام میں ہدیہ کرنے لگے ہیں. کل جس طریقے سے اس بینر سے آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کہ عراق میں انقلاب عظیم کے راہبر جناب آیت اللہ العظمیٰ مرحوم شیخ مرزا محمد تقی شیرازی صاحب نے جو 1920 کے اندر فتویٰ دیا تھا, اس کی مناسبت سے کل ہم نے پروگرام کیا. اور آج جو ہم پروگرام کر رہے ہیں وہی ہماری پرانی مناسبت مولا کا ذکر ہے. لہذا یہی ہمارے قدیم ہونے کی قدیم دنیاوی قدیم, وہ اسلامی ایک قدیم ہوتا ہے جو کہ قدیم فقط اللہ ہے, وہ والا قدیم نہیں. ہمارے عقیدے کی بنیاد اور ہمارے عقیدے کی حقیقت یہی ہے کہ ہم اہل بیت علیہ السلام کے ذکر سے وابستہ ہیں. آج ہمارے ساتھ مولا کا ذکر کرنے کے لیے موجود رہیں گے شاعر اہل بیت علیہ السلام سید غفران عباس زیدی صاحب, بھوانا ڈسٹرکٹ چنیوٹ پاکستان سے, اور ایک مہمان جنہوں نے شرکت فرمانی تھی زوار اللہ دیتا اللہ دینو شیخ حالہ سندھ سے, وہ شرکت نہیں فرما سکیں گے. انہوں نے عذر خواہی کی اور کہا کہ آج وہ شہر سے باہر گئے ہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ ان کا سفر بالخیر کرے اور خیر و عافیت سے اپنے وطن کو واپس لوٹیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سید شاعر اہل بیت علیہ السلام جناب سید غفران عباس زیدی صاحب, بھوانا ڈسٹرکٹ چنیوٹ پاکستان سے. آئیے اپنے دوست سے فیض حاصل کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یا علی مدد. السلام مدد جاوید بھائی, آپ ٹھیک ہیں؟ کرم ہے مولا کا احسان ہے. آپ سنائیے, خیر و عافیت سے ہیں انشاءاللہ؟ جی الحمدللہ مشکور ہوں آپ کا. آپ نے یاد کیا سرزمین امام حسین علیہ السلام. یقین جانیے مولا کے ذاکر ہیں اور آپ کا ایک بہت بڑا مقام ہے, دوسرے آل رسول سے ہیں. مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ کریں. اور ظاہری بات ہے آپ بھی مصروف ہوتے ہیں, آپ کی مصروفیات میں سے آپ سے وقت لینا ایک بہت بڑی ہمارے لیے سعادت ہے کہ آپ مولا کا ذکر کرنے کے لیے آپ ہمیں وقت دیتے ہیں. مولا آپ کو سلامت رکھیں اور دعا گو جلد کربلا مولا آنا نصیب ہو. یقیناً توسل کی گھڑیاں ہیں, مولا کی بارگاہ میں آپ اپنے آپ کو محسوس فرما رہے ہیں, اور ایک احساس ہے جو ہمیں کربلا, اور حقیقت یہی ہے کہ ہم اہل بیت علیہ السلام کو اپنے دل میں رکھتے ہیں, اسی وجہ سے ہر وقت ہم اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہتے ہیں. تو اس وقت آپ کی آواز کے ساتھ ساتھ آپ کے احساسات و جذبات امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش ہو رہے ہیں. چاہوں گا مولا کی بارگاہ میں ہدیۂ عقیدت پیش کیجیے اور مومنین کے قلوب کو مولا کے معارف سے آشنا تر فرمائیے. بسم اللہ کیجیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکہ یا باب اللہ حسین. السلام علیکہ یا غازی ابو الفضل عباس علمدار علیہ السلام. سب سے پہلے تو میں مولا کے حضور یہ دعا کروں گا کہ
خدایا حضرت امام مہدی علیہ السلام کا جلد از جلد ظہور فرما، الہی تاکہ پوری دنیا میں جہاں پہ مظلوم ہیں ان کا سہارا ہو سکے، ان کے دردوں پہ مرہم رکھی جا سکے، خصوصی طور پر الہی ہمارے فلسطین بھائی، ہمارے سارا چنار شیعہ حضرات جو اس وقت مصیبت گرفتار ہے، اللہ پاک ان کے تمام مسائل فرمائے، الہی آمین الہی سے تو نابود فرمائے، ہمارے جو وہاں پہ مجاہدین حماس حزب اللہ القاسم برگیڈ محو جہاد ہے، اللہ پاک کی نصرت فرمائے اور محمد آل محمد کے صدقہ ان کو فتح یاب کرے مولا، جہاں کہیں پہ بھی تو مومن آباد ہیں ان اسی کی سلسلے حفاظت میں کریں ایک الہی آمین الہی آمین اسی سلسلے میں میرے پاس امام زمانہ سے ایک التجا ہے جو میں پہلے ایک شعر صورت میں پیش کر کے اس کے بعد پھر اپنے کلام کا آغاز کروں گا. بسم اللہ اس سے ہم لگا ہے مولا، امام زمانہ سے یہ دعا ہے سے ایک التجا ہے، کس سے ہم پاس لگا ہے مولا، واہ اپنا غم کس کو سنائے مولا، واہ واہ اس سے ہم آس لگائے مولا، اپنا غم کس کو سنائے مولا، دوریاں آ کر مٹائے مولا، آپ جلدی سے اب آئے مولا، اب اس وقت چین آئے گا، اب اس وقت چین آئے گا جب وقت کا حسین اٹھے گا. واہ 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 واہ. تو سرزمین کی شان میں قصیدہ پڑھنا چاہتا ہوں امام حسین علیہ السلام کی شان میں، کہ جب حضرت امام حسین کربلا محلہ میں تشریف لائے تو اس کا ایک پہلو مسائل کا تھا اور ایک فضائل کا تھا. فضائل کا جو پہلو میں نے تخیل کیا ہے میں اس کو اپنے الفاظ میں بیان کروں گا. بسم اللہ عنایت، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم. بسم اللہ حسین زندہ کربلا کی شان، یا حسین زندہ باد حق کا ترجمان، یا حسین زندہ باد کربلا کی شان، یا حسین زندہ باد ترجمان زندہ باد، ہر طرف ہواؤں میں صدائے مرحبا اور زمین پر پٹی قصیدہ افلاک، ہر طرف ہواؤں میں صدائے مرحبا اور زمین پر پٹی قصیدہ افلاک، خوش آسمان یا حسین جوان، آسمان حسین زندہ باد کا ترجمان، حسین زندہ باد، ناز دریا جان طوفا ہوں پورے چشم فاطمہ ہے دین کو نام ہے، ناز دریا جان طوفا حسین نور فاطمہ ہے نا حسین، ناتی کے قرآن یا حسین زندہ باد، ناتی کے قرآن حسین زندہ باد، حق کا ترجمہ یا حسین زندہ باد. اب کیا کہہ کو آپ کے قدم پڑے میں شاد ہو گئی، آپ کے قدم سے ہی بات ہو گئی، آپ کے قدم پڑے میں شاد ہو گئی، آپ کے قدم سے میں آباد ہو گئی، ہے تیرا فرمان یا حسین زندہ باد، ہے تیرا فرمان یا حسین زندہ باد، حق کا ترجمہ حسین میں عظیم ہو گئی، آج تیرا پہ مسلم ہو گئی، واہ واہ آ گئی عظیم
گئی اج سے صراط مستقیم بن گئی. بولا لام یا حسین زندہ باد. بولا لام گان یا حسین زندہ باد. حق ارجو یا حسین زندہ باد. مجھ پہ شہر کو بسائیں گے حشر تک یہاں پہ زائرین آئیں گے. مولا مجھ پہ شہر کو بسائیں گے حشر تک یہاں پہ زائرین آئیں گے. میرے مہربان یا حسین زندہ باد. میرے مہربان یا حسین زندہ باد. حق کا ترجمان یا حسین زندہ باد. مولا کے لال کا مصلی بن گئی تا ابد میں فرش پہ مولا بن گئی. واہ واہ یہ زمین کہہ رہی ہے مولا جی. بسم اللہ. مرتضیٰ کے لال کا مصلی بن گئی تا ابد میں عرش پہ مولا بن گئی. میرا حکمران یا حسین زندہ باد. میرا حکمران یا حسین زندہ باد. حق کا ترجمان یا حسین زندہ باد. بلا کی شان یا حسین زندہ باد. حق کا ترجمان یا حسین زندہ باد. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. جاوید بھائی مجھے بتائیے دامن میں ابھی بالکل باقی ہیں تو آج آپ پروگرام کے آج آپ پروگرام کے بانی بھی ہیں اور میزبان بھی ہیں. آج میں صرف آپ سے سنوں گا. آپ کے پاس وقت ہے جی. آپ کے پاس تقریباً بھی 16 منٹ ہیں ابھی. ماشاء اللہ بسم اللہ عنایت فرمائیے گا. بہت شکریہ جناب. بہت شکریہ. میں کے حوالے سے میرے پاس ایک کلام میرے پاس موجود ہے. اس ٹائم جب جناب علی اکبر علیہ السلام امام حسین مقتل سے اٹھا کرتے اللہ تو اس سلسلے کلام ہے میرے پاس, میں پڑھنا چاہ رہا ہوں. لیکن اس سے پہلے ایک شعر ہے. عنایت. یہ دل جو دھڑکتا ہے تم یقین مانو. اللہ. یہ میرا دل دھڑکتا ہے تم یقین مانو. دھڑکن کی حسین چین کرتی ہے. موسم ہو تو یہ پڑھتی قصیدے. خوشی کا تو یہ پڑھتی ہیں قصیدے اور سوگ خاطر پہ بیٹھتی ہیں. اللہ جناب امام حسین کا ایک کلام ہے جو میں پڑھنا چاہ رہا ہوں. بسم اللہ. جناب علی کے حوالے سے باپ کو مقتل سے اٹھا کر لائے. اس ٹائم کا تھوڑا ہونے کی میں کوشش کرتا ہوں. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. محمد معجل فرجہم. موت کا چہرہ اکبر پہ پسینہ دیکھا. آئے آئے. موت کا چہرہ اکبر پہ پسینہ دیکھا. مڑ کے شبیر نے اس وقت مدینہ دیکھا. مڑ کے شبیر نے اس وقت مدینہ دیکھا. امام حسین جب تنہا رہ گئے اور انہوں نے جناب علی اکبر کے سینے میں سینہ دیکھی. فقط ایک ہاتھ جناب علی اکبر کے سینے پہ رکھا اور چہرہ اقدس کو مدینے کی طرف منہ کرتے ایک حسرت بھری نگاہ مدینے کی طرف ڈالی. اللہ یہ اس وقت کا احوال بیان کرنے لگا. موت کا چہرہ اکبر بر پہ پسینہ دیکھا. مڑ کے شبیر نے اس مدینہ دیکھا. مل گئے خاک میں
مان بفا ہے محشر. نامی ام لیلا کا یہ ان کے حوالے سے ہے. مل گئے خاک میر مان بفا ہے محشر. ام لیلا جو بیٹے کا تڑپنا ہے ہائے ہائے ماں کی حسرت ہوتی ہے بیٹے. لاش ہم شکل پیمبر کو اٹھانے کے لیے. تاریخ میں لکھا گیا ہے اکثر علماء کرام سے کو یہ ملا گیا اکثر روایات ہے کہ امام حسین کس طرح جناب علی اکبر کے لاشے کی طرف گئے ہیں. لاش ہم شکل پیمبر کو اٹھانے کے لیے ہم نے فقیر کا بھی پنیوں چل آدے موت تیرا ایک بل پہ پسنا دیکھا. جناب انہوں نے بھائی سے فرمائش کی تھی کہ مجھے اپنی شادی پہ بلائیے گا, مجھے اپنی خوشیوں میں شامل کیجیے گا. لیکن اس وقت ان کا کیا حال ہے؟ ایک کوہرام ہے رو زائے پر کری سرخ ہوائیں وہاں پہ آسمان سے خون ٹپک رہا ہے بارش کی طرح. پتے امام حسین کے خون میں جب اپنے پروں کے روزہ رسول کی طرف پہنچے تو ایک کوہرام ہے رو زائے پیمبر پہ کری. ایسا لگتا ہے کوئی سبران موت کا چہرہ اکبر پہ پسینہ میں لکھا. ہائے مظلوم نے وقت غربت. وہ جو جنت کے سردار امام ہیں, وہ جو کائنات کے سردار امام ہیں, ان غربت کا عالم یہ تھا. ہائے مظلومی کے مظلوم نے وقت غربت تیغ میں الجھا ہوا بیٹے کا سینہ دیکھا. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک کسی باپ کو اپنے جوان بیٹے کا جنم کا جنم دکھائے, ہر ماں باپ کو خوشیاں نصیب ہوں اپنے بچوں کی. کوئی احوال دل زینب کبریٰ پوچھے. 18 سال نقابوں میں علی اکبر اپنے بچوں سے بھی زیادہ محبت اور شفقت سے پالا. ان کے دل کا کیا حال تھا اس ٹائم انہوں نے اپنے علی اکبر کے سینے میں سینہ دیکھی, جب ان کا جب علی اکبر علیہ السلام کے نیزوں پہ سفر کرتا دیکھا. کوئی زینب کبریٰ پوچھے اس نے نیزوں پہ اپنا سینہ دیکھا. مڑتے شکیر نے چہرہ علی دلہا ہوئے اس دم. پھر کر چہرہ علی دلہا ہوئے اس دم باپ لاش جوان لیتے جو چل دیتا. کا
بر پہ ایسے پر درد مصائب پہ غفران ذکر ذکری نظام یہ روایت کرتے ہیں کہ ایک بار امام حسین علیہ السلام کی روزے پہ جناب علی اکبر کے مصائب پڑے گئے تو امام حسین علیہ السلام عالم کے خواب میں آ کر ان کو بتا رہے ہیں کہ آج آپ نے میرا جگر غم سے پاش دیا ہے کہ آپ نے اس طرح مصائب پڑے کہ تب سے میرا میرے آنسو نہیں رک رہے ہیں میرے زینب کبرا میں اس وقت سے رو رہے ہیں تو اس وقت جناب کے روزے کا کیا عالم تھا اللہ ایسے پوری درد مصائب پہ غفران ہم نے شبیر کے روزے کا لفظ نہ دیکھا موت کا بر پہ پسینہ دیکھا اللہم صلی علی محمد محمد. اس انسان مجھے بتائیے گا آپ کے پاس 6 منٹ ہیں اگر کچھ عنایت فرمانا چاہیں تو بسم اللہ ہو گئی ہوں میں بے گا بابا چل والے سے یہ کلام ہے اس کے 2 مصرے میں عرض کرنا چاہوں گا اللہ ہو گئی ہوں میں بے ردا بابا ہو گئی ہوں بے ردا بابا اللہ اللہ میرا غازی میرا غازی بھی نہ رہا بابا ہو گئی ہوں میں میرے داما تھا مجھ کو جس دلاور پہ من تھا مجھ کو جس دلاور پہ مان تھا مجھ کو جس دلاور پہ مان تھا مجھ کو جس دلاور پہ ہوتے بے دست وہ ڈرا بابا ہو گئی ہوں میں میرے دا بابا ہائے ہائے ہو گئے ہوں میں میرے بابا اللہ اللہ صلی اللہ علیہ محمد والے محمد وجل فرج علیہ محمد میں جاوید طور پہ یہ آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک کچھ مسائل ہیں جو میری زندگی میں چل رہے ہیں اللہ پاک کا امتحان ہے اللہ پاک وہ مجھ سے دور فرمائے سب کا محمد والے محمد کا اور ہمیں اپنی آزمائشوں میں سرخرو کرے اور ہم عالم اسلام کی مدد فرمائے اللہ پاک اور اللہ ہی آمین مولا آپ کی بھی توفیقات ان کی مشکلات و پریشانیاں ان کے رزق مال جان میں برکت عطا فرمائے اللہ ہی آمین اور ہم سب خیال کی تمام مشکلات و پریشانی دور کروائے اللہ پاک فرمائے مولا امام حسین کے وسیلے سے عالم اسلام کی خیر ہو مسلمانوں کی خیر ہو اللہ ہی آمین مولا اللہ پاک اسرائیل صدا آباد رہیں مولا آپ کی مشکلات حل فرمائیں اور آپ کے گھر کی جو مشکلات ہیں مولا حل فرمائیں جہاں کہیں پر بھی مومنین آباد ہیں خداوند متعال مکتب اہل بیت علیہ السلام مکتب تشیع مکتب اہل ایمان کی حفاظت فرمائے اور تمام مومنین کی جہاں کہیں پر بھی آباد ہیں شر شیطان و عادات سے ان کی محافظت فرمائے جہاں کہیں بھی دشمنان اسلام و اہل بیت علیہم السلام مذہب اہل بیت علیہم السلام کو نقصان کی کوشش کرے خداوند متعال نیست و نابود کرے اور اہل بیت علیہم السلام کے چاہنے والوں کی زندگیاں دراز فرمائے خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے یہ تھے ہمارے ساتھ شاعر اہل بیت علیہم السلام جناب محترم المقام شاعر اہل بیت علیہم السلام سید غفران
سلطان عباس زیدی صاحب بھوانا ڈسٹرکٹ چنیوٹ پاکستان سے، خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا اہل بیت علیہم السلام سے مربوط رہے، مولا آپ کی جو مشکلات ہیں حل فرمائے، جو آپ نے دعائیں کہیں آپ کے گھر والوں کے لیے، آپ کے عزیزوں کے لیے، خداوند متعال ان کی مشکلات حل فرمائے اور ان کے مال و رزق اور ناموس کی محافظت فرمائے۔ یقیناً اہل بیت علیہم السلام کے چاہنے والے ہمیشہ اہل بیت علیہم السلام سے ہی مربوط رہا کرتے ہیں، تو ہمارے فیس بک پیج کے اوپر جو دوستان میسج کرتے رہے، ویسے ہمارا ٹیلی ویژن الحمدللہ انڈیا کے اندر بھی کیبل پر بھی دکھایا جا رہا ہے اور مختلف سائٹس کے ذریعے سے، اس کی اپنی ایپ جو ہے آپ گوگل پلے سٹور سے ڈاؤن لوڈ کر کے اس کے ذریعے سے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ بہرحال مختلف پلیٹ فارم سے مومنین اس کو دیکھتے ہیں اور اپریشیٹ کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعا ہے، خداوند متعال آپ سب پر رحمت برکت نازل فرمائے اور اہل بیت علیہم السلام سے ہمیشہ مربوط رہیں۔ اس وقت جو میں میسیجز پڑھنے لگا ہوں وہ فیس بک پیج کے اوپر سے پڑھ رہا ہوں۔ عرفیہ تالپور صاحب نے لکھ کر بھیجا، یا علی مدد، مولا علی مدد سلام، یا مولا حسین علیہ السلام مولا پر سلامتی نازل فرمائے۔ پھر لکھا لبیک یا مولا حسین علیہ السلام سلام، یا غازی عباس علم دار علیہ السلام لبیک، یا غازی عباس علم دار علیہ السلام، کافی سارے نام لکھ کر بھیجے ہیں ان کے لیے، دعا کے لیے کہ مولا ان کی سب کی دعائیں قبول فرمائے۔ اور افتخار علی صاحب نے سلام یا مولا حسین، سلام یا مولا عباس علیہ السلام، التماس دعا لکھ کر بھیجا ہے، مولا آپ پر بھی سلامتیاں برکتیں نازل فرمائیں، ہمیشہ اہل بیت علیہم السلام سے مربوط رہیں اور آپ کے لیے ڈھیر ساری دعائیں، خداوند متعال آپ پر رحمت برکتیں نازل فرمائیں، ہمیشہ اہل بیت علیہم السلام سے مربوط رہیں اور اہل بیت علیہم السلام کے سائے تلے رہیں۔ یہ وقت، یہ گھڑیاں، یہ لمحات گزر جائیں گے، لیکن اپنے ساتھ کچھ نہ کچھ پیغام رکھتے ہیں، لہذا ہمیں ان پیغاموں کو دیکھنا بھی ہے، پہنچانا بھی ہے، سننا بھی ہے، تو لہذا ہم ان پیغامات کو مولا کے چاہنے والوں تک بھی پہنچاتے ہیں۔ آئیے وہ لمحات جو اہل بیت علیہم السلام سے ربط کے ہیں اور وہ لمحات جو ہمارے مولا سے نسبت کے ہیں اور وہ لمحات جو ہمارے عبادتوں کے ہیں، تمام چاہنے والوں، مومنین، دوستوں اور عزیزوں کو بھی ان میں شامل کریں اور ان کے لیے دعا کریں، کیونکہ دعائیں ہر کسی کے لیے مانگنی چاہیے اور اپنے دوستوں کے لیے بھی مانگنی چاہیے۔ کچھ دوستان نے دعا کے لیے کہا تھا، تو ایک دوست ہیں جناب محترم قائم بھوجانی صاحب نے کہا، ان کے بہت ہی پیارے دوست ہیں غلام حیدر اور پیار علی بھیماری، پیار علی بھیمانی صاحب پاسڈ اوے ان پاکستان کراچی، اٹس ریکویسٹ فار دعا ان شب جمعہ ان کربلا۔ بہرحال جو شب جمعہ کو دعا کے لیے کہا گیا تھا، تو میں ان کے لیے بھی دعا کروں، مولا ان پر رحمتیں برکتیں نازل فرمائے اور ان کی مغفرت فرمائے۔ پروگرام کا آخری وقت، آخری وقت میں پیاروں کو یاد کیا جاتا ہے، ہمیں سب کو ایک دوسرے کے ساتھ مخلص ہو کر پیار محبت کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ، مومنین کے ساتھ، اہل ایمان کے ساتھ، ان کے جان، مال، نام، آبرو، عزت کی حفاظت کے لیے کوشش کرنی چاہیے اور ان کی حفاظت کرنی چاہیے۔ ہم ایک دوسرے کو مولا سے مربوط کرنے کی طرف گامزن رہیں، یقیناً ایمان، ایمان اور اسلام اہل بیت علیہم السلام سے مربوط ہو کر ہے، ورنہ اس کے علاوہ سب دھوکہ اور فریب دہی ہے۔ لہذا اہل بیت علیہم السلام سے مربوط ہوئے بغیر، کیونکہ پیغام ان کے گھر سے نکلا ہے، تو لہذا اہل خانہ بہتر جانتے ہوں گے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے اہل بیت علیہم السلام سے مودت کا حکم دیا اور اسے اجر رسالت قرار دیا۔ اگر یہ اجر رسالت نہ ہوتا، اس کا حکم نہ ہوتا، پھر بھی لوگوں کو اختیار تھا، لیکن یہاں پر اللہ تعالی نے پائبند کیا ہے اہل بیت علیہم السلام سے مربوط رہنے کا، لہذا ان کے وارث، ان کے جانشین، ان کی آخری حجت، حجت خدا، امام زمان علیہ السلام پردہ غیب میں ہم سب کی طرف نگاہ رکھتے ہیں اور ہماری دعا کے محتاج نہیں، لیکن ہماری دعاؤں سے ہمارے ایمان کا امتحان لیتے ہیں، مل کر ان کے ظہور کی دعا، اللہم عجل ولی کل فرج۔ سر